سٹننگ سعدیہ غفار اور حسن حیات خان کی شادی کی تقریبات کا آغاز فروری کے آخری ہفتے سے ہوا، جب ان کی مائیوں کا فنکشن شروع ہوا اور شوبیز انڈسٹری کے نامور اداکاروں نے اس میں شرکت کی۔ اس کے بعد مہندی پر بے شمار اداکاروں کی آمد سے اس جوڑے کو خوب میڈیا کوریج ملی۔ ریسنٹلی ان کے نکاح کی تصاویر سوشل میڈیا پر مداحوں تک پہنچی۔ ان کے نکاح پر کون کون سے اداکاروں نے شرکت کی، اس کے بارے میں آپ کو بتائیں گے آج کی اس ویڈیو میں، لیکن اس سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ سعدیہ غفار اور حسن حیات خان کے نکاح پر شوبیز انڈسٹری کے بے شمار اداکاروں نے شرکت کی، خاص طور پر نیا شادی شدہ جوڑا اقرا عزیز اور یاسر حسین، جن پر سب کی نگاہیں مرکوز تھی۔ شادی کی اس تقریب پر اداکارہ سعدیہ غفار نے نیلے اور گولڈن رنگ کے ملاپ سے بنا لہنگا پہنا اور اس کے ساتھ روایتی ہیوی جیولری اور لائٹ میک اپ کیا، جبکہ گلوکار حسن حیات خان نے سفید شلوار قمیض پہنی۔ مائیوں کے فنکشن سے لے کر سجل علی اور صبور علی ان کے ساتھ موجود ہیں۔ اداکارہ سجل علی ہمیشہ کی طرح اپنی اداؤں سے سب کی توجہ کا مرکز بنی رہی، ساتھ ہی صبور علی بھی موجود تھی، جن نے اپنی موجودگی سے تقریب کو چار چاند لگا دیے۔ اداکارہ کنزا ہاشمی بھی ہمیشہ کی طرح شائن کر رہی تھی۔ کنزا ہاشمی اور صبور علی کافی کلوز نظر آئی۔ اب اگر اداکارہ اقرا عزیز اور زارا نور عباس کی بات کی جائے تو دونوں اداکاراؤں نے سرخ ساڑیاں پہنی اور ایک سے بڑھ کر ایک حسین لگ رہی تھی۔ دونوں اداکاراؤں نے لال ساڑیوں کے ساتھ رف ہیئر سٹائلنگ کی اور لائٹ میک اپ کیا، جس سے لال ساڑی پہننے کے نئے آئیڈیاز مل گئے۔ دونوں میں سے آپ کو کون زیادہ اچھی لگی ضرور بتائیے گا۔ ان کے ساتھ ہی اقرا عزیز اور یاسر حسین نے رونق کو دوبالا کر دیا اور ان نے سعدیہ غفار اور حسن حیات کے ساتھ لی گئی تصویر انسٹاگرام پر شیئر کی اور ساتھ میں لکھا بھائی اینڈ بھابھی۔ مطلب اقرا عزیز اور یاسر حسین حسن حیات کی طرف سے شادی میں موجود تھے۔ زارا نور عباس اور اسد صدیقی کی جوڑی بھی ہمیشہ کی طرح ڈیشنگ لگ رہی تھی۔ آپ کو شادی کی یہ تصاویر کیسی لگی، کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔